अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ हाजिर हैं समीना वकार और अब्दुल कदीर। पहले अहम खबरों का खुलासा। यौम दिफा शुहदा आज इस अज़्म की तजदीद के साथ मनाया गया कि तमाम ख़तरात के ख़िलाफ़ मादर वतन का दिफा किया जाएगा। आज मुल्क भर में GHQ और आर्मी फॉर्मेशंस में शुहदा की यादगारों पर फूल चढ़ाने की तक़रीबात हुई। वज़ीर आज़म ने आज इस्लामाबाद में यादगार शुहदा पर फूल चढ़ाए और मुसल्लह अफ़वाज के बहादुर फ़ौजियों को खिराज अक़ीदत पेश किया। अनवारुल हक काकड़ ने मुल्क में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी शोबे के फ़रोग़ और उसकी बरामदात में इजाफे के लिए जामे हिकमत अमली वज़ा करने की हिदायत की है। हुकूमत ने बिजली चोरी पर काबू पाने के लिए मुल्क भर में भरपूर कार्रवाई शुरू करने का फैसला किया है। खुसूसी सरमाकारी सहूलत कौंसिल ने ताजिर बिरादरी पर जोर दिया है कि वो मुल्क में सरमाकारी राग़िब करने के लिए कौंसिल के सफ़ीर का किरदार अदा करे। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में अवाम ने 1965 की जंग के शुहदा और गाजियों को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए पाकिस्तान के साथ मुकम्मल इजहार यकजहती किया है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का 78वां इजलास न्यूयॉर्क में शुरू हो गया। रूस ने कहा है कि अगर उसकी ज़री मसनूआत की बरामद पर आयद पाबंदियाँ उठा ली जाएँ तो वो बहरा अस्वद अनाज मुआहदे पर गौर कर सकता है। यूक्रेन में आज मशरकी डोनेत्स्क के इलाके में एक रूसी हमले में कम से कम 16 अफराद हलाक हो गए। और एशिया कप क्रिकेट के 7वें मैच में पाकिस्तान बांग्लादेश के खिलाफ 194 रन के हदफ का ताक़ुब कर रहा है। रेडियो पाकिस्तान की ऑफिशियल मोबाइल ऐप, जहां आपको मिलेगी रेडियो पाकिस्तान के तमाम मीडियम वेव्स और FM चैनल्स की लाइव स्ट्रीमिंग, ताज़ा तरीन खबरें, रेडियो पाकिस्तान की दिलचस्प पॉडकास्ट सर्विस और बहुत कुछ। तो अभी विजिट करें radio.gov.pk/apps और अपने मोबाइल फोन्स पर रेडियो पाकिस्तान की ऑफिशियल मोबाइल ऐप डाउनलोड करें। रेडियो पाकिस्तान, कौम की आवाज़। खबरों की तफसील के लिए पहले समीना वकार। मुल्क भर में आज यौम दिफा और शुहदा मनाया जा रहा है, जिसका मकसद तमाम ख़तरात से वतन अज़ीज़ की सरहदों का दिफा करने के अहद की तजदीद करते हुए 1965 की जंग के शुहदा को खिराज अक़ीदत और गाजियों को खिराज तहसीन पेश करना है। 1965 में आज ही के रोज़ भारतीय फोर्सेस ने पाकिस्तान पर हमला करने के लिए बैनुल-अक़वामी सरहद को अबूर किया, मगर हमारी बहादुर मुसल्लह अफ़वाज ने पूरी कौम की हिमायत से दुश्मन के मज़मूम अज़ाइम खाक में मिला दिए। दिन का आगाज़ वफाकी दारुल हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी से हुआ। मसाजिद में नमाज फ़जर की अदायगी के बाद मुल्क की तरक्की और खुशहाली और भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। शुहदा के लिए फातिहा और कुरान ख़वानी भी की गई। रेडियो पाकिस्तान इस दिन के हवाले से खुसूसी प्रोग्राम नशर कर रहा है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने मुसल्लह अफ़वाज के बहादुर और जुर्रतमंद फ़ौजियों को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए आज यादगार शुहदा इस्लामाबाद में फूल चढ़ाए। पाकिस्तान मोनूमेंट में एक तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि हमारे शुहदा जिन्होंने मुल्क व कौम के खातिर अपनी जानों का नजराना पेश किया, वो हमारे दिलों में हमेशा ज़िंदा रहेंगे। उन्होंने कहा कि कुरान पाक में भी शुहदा का खुसूसी तौर पर जिक्र किया गया है। वज़ीर आज़म ने कहा कि वतन के दिफा के लिए अपनी जानें कुर्बान करने वालों ने दरअसल अल्लाह की राह में जानों का नजराना पेश किया। बहादुर सिपाहियों की शहादत के लम्हात का जिक्र करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि शुहदा हयात जावेदा बातें हैं। ये फानी जिंदगी की जो कुर्बानी है, उसका जो सिला है, वो अगर कहते हैं कि किसी को पता लगा और वो शुहदा जो उन अनवारात से जो रूहानी तस्कीन हासिल कर रहे होंगे, तो वो बार बार इसका ख्वाहिश का इजहार करेंगे कि वो वापस दुनिया में जाएं और उसी अमल से गुजर के दोबारा इस सिला को हासिल करने की कोशिश करें। तो हमारे शुहदा हमारे झूमर हैं, हमारे शुहदा और उनके खानदान हम इनके मकरूज हैं और इस कर्ज की अदायगी में जो
چھوٹا سا نذرانہ ہم پیش کر سکتے ہیں وہ ان کے اور ان کے پیاروں کی تکریم ہے۔ یوم دفاع اور شہداء کے حوالے سے آج ملک بھر میں جنرل ہیڈ کوارٹر اور آرمی فارمیشنز میں شہداء کی یادگاروں پر پھول چڑھائے گئے۔ تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں ان تقریبات میں شرکت کی۔ مرکزی تقریب جنرل ہیڈ کوارٹر راولپنڈی میں منعقد ہوئی، جہاں انسپکٹر جنرل ٹریننگ اینڈ ایولیوشن نے فاتحہ پڑھی اور پھول چڑھائے۔ اسی طرح یوم دفاع اور شہداء پاکستان بھر کے تمام فوجی چھاؤنوں کی کراچی، لاہور، پشاور، کوئٹہ، گجرانوالہ، ملتان، پنواکل، وانا اور گلگت بلتستان میں منایا گیا۔ لاہور میں یوم دفاع پاکستان کی تقریبات سے متعلق تفصیلات ریڈیو پاکستان لاہور کے نمائندے احمد کمال سے۔ آج لاہور سمیت ملک بھر میں یوم دفاع ملی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا ہے۔ آج صبح یوم دفاع پاکستان کے حوالے سے مصور پاکستان شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کے مزار پر پروقار تقریب منعقد کی گئی۔ کور کمانڈر لاہور سید عامر رضا مزار اقبال پر تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ اس موقع پر چاق و چوبند دستے نے مزار اقبال پر سلامی پیش کی۔ کور کمانڈر نے مزار پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ سید عامر رضا نے وزٹرز بک میں اپنے تاثرات بھی قلم بند کیے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے اپنے پیغام میں کہا کہ 6 ستمبر 1965 ہماری دفاعی تاریخ کا یادگار دن ہے جسے کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی اور کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل سید عامر رضا نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ پشاور میں یوم دفاع پاکستان کے حوالے سے تفصیلات جوہر علی کی اس رپورٹ میں۔ یوم دفاع و شہداء پاکستان کے حوالے سے ملک بھر کی طرح خیبر پختونخوا میں بھی مختلف تقاریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس سلسلے میں ثوابی میں کرنل شیرخان شہید نشان حیدر کے مزار پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ بریگیڈیئر ساجد اکبر اس موقع پر مہمان خصوصی تھے، جنہوں نے کرنل شیرخان شہید کے مزار پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ انہوں نے مزار پر فاتح خوانی بھی کی۔ یوم دفاع کے سلسلے میں ضلع خیبر کے علاقے لنڈی کوتل میں بھی دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ضلع انتظامیہ خیبر کے زیر اہتمام منعقدہ تقریب میں مقامی عمائدین اور دیگر کمیونٹی کے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ صوبے میں یوم دفاع پر افواج پاکستان کی حمایت میں ریلیاں اور واکس کا انعقاد کیا گیا۔ کوئٹہ میں یوم دفاع کی تقریبات کی تفصیل بتا رہے ہیں حسین فاروق۔ شہداء پاکستان اور غازیوں کو زبردست خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے آج صوبائی دارالحکومت کوئٹہ سمیت بلوچستان بھر میں یوم دفاع منایا گیا۔ یوم دفاع کی مناسبت سے بلوچستان کے تعلیمی اداروں میں خصوصی تقریبات منعقد کی گئی۔ نگران وزیر اعلیٰ بلوچستان میر علی مردان خان ڈھمکی نے اپنے پیغام میں کہا کہ شہداء کی قربانیوں کی بدولت آج پورے ملک میں امن قائم ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ عددی تعداد میں کمی اور جنگی سامان کی قلت کے باوجود ہماری افواج نے بہادری کا عظیم الشان مظاہرہ کیا۔ کراچی میں یوم دفاع کی خصوصی تقریبات کے بارے میں تفصیلات ہماری نمائندہ ملاحت سولت سے۔ 6 ستمبر یوم دفاع پاکستان ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی بھرپور قومی جوش و جذبے سے اس دن کی یاد میں منایا گیا جب پاکستانی افواج نے اپنے سے کئی گنا طاقتور دشمن کو شکست سے دوچار کر کے اس کے عزائم خاک میں ملا دیے تھے۔ صوبائی دارالحکومت کراچی میں آج کے دن کا آغاز ملک و قوم کی سلامتی اور خوشحالی کی دعاؤں اور قوم کے شہداء کے لیے فاتحہ خوانی سے ہوا۔ آج کے دن کی مرکزی تقریب مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی تھی، جس کے دوران پاکستان ایئر فورس اصغر خان اکیڈمی کے چاق و چوبند کیڈٹس نے اعزازی گارڈز کے فرائض سنبھالے۔ اس موقع پر پی اے ایف اکیڈمی اصغر خان کے ایئر کمانڈنگ آفیسر ایئر وائس مارشل غضنفر لطیف مہمان خصوصی تھے، جنہوں نے گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا۔ بعد ازاں مہمان خصوصی نے مزار پر چادر چڑھائی، فاتحہ پڑھی اور مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات درج کیے۔ کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار نے بھی مزار قائد پر حاضری دی اور چیف آف آرمی اسٹاف کی جانب سے مزار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ پڑھی۔ اور اب مظفر آباد سے آج کے دن کے حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں خواجہ ممتاز سے۔ دارالحکومت مظفر آباد میں جموں کشمیر مونومنٹ پر ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاک فوج کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی کور کمانڈر راولپنڈی لیفٹیننٹ جنرل شاہد امتیاز نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ اس موقع پر شہداء کے ایصال ثواب کے لیے خصوصی دعا کی گئی اور پاک فوج کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ تقریب میں چیف سیکرٹری آزاد کشمیر داؤد محمد بریچ، شہداء کے ورثاء، سیاسی اور سماجی شخصیات اور اعلیٰ سول اور عسکری حکام سمیت مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔
یوم دفاع اور شہداء کے حوالے سے آج کراچی میں قائد اعظم کے مزار پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب ہوئی۔ پاکستان ایئر فورس اکیڈمی اصغر خان کے 57 کیڈٹس پر مشتمل چاق و چوبند دستے نے اس موقع پر گارڈز کے فرائض سنبھالے۔ ایئر وائس مارشل غضنفر لطیف نے مزار قائد پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ پڑھی۔ قومی اسمبلی کے اسپیکر راجہ پرویز اشرف نے کسی بھی مہم جوئی کی صورت میں مادر وطن کے لیے قربانیاں دینے پر بہادر افواج کو سلام پیش کیا۔ یہ بات انہوں نے آج کیپٹن محمد سرور شہید نشان حیدر کے مزار کے دورے کے موقع پر کہی۔ اسپیکر نے کہا کہ کیپٹن محمد سرور شہید نے ملک کا بہادری سے دفاع کیا۔ انہوں نے کہا کہ ساری قوم پاک فوج کی شانہ بشانہ کھڑی ہے اور ہمیں اپنی افواج پر فخر ہے۔ راجہ پرویز اشرف نے مزید کہا کہ عوام اور پاک فوج کے درمیان مضبوط تعلق ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم پر امن قوم ہیں اور اپنے ہمسایوں کے ساتھ امن سے رہنا چاہتے ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے معیشت کے استحکام اور زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافے کے لیے اقدامات پر عمل درآمد کے لیے حکومت کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ آج اسلام آباد میں انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی مواصلات کے شعبوں کے بارے میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے آئی ٹی کی برآمدات بڑھانے کے لیے جامع حکمت عملی پیش کرنے کی ہدایت کی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ آئی ٹی کے شعبے کے فروغ اور تمام اہداف کے حصول کے لیے خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے پلیٹ فارم سے ہر ممکن سہولت فراہم کی جائے گی۔ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ حکومت کی تمام خدمات کو ڈیجیٹل بنایا جائے گا اور فری لانسرز کو درپیش مسائل کا پائیدار حل پیش کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی جامعات میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کی عالمی معیار کی تعلیم اور تربیت کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت مقامی طور پر تیار کردہ ہائی ٹیک مصنوعات خصوصاً اسمارٹ فونز کو فروغ دینے کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کرے گی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ تمام سرکاری خدمات کی ڈیجیٹلائزیشن سے محاصل کی وصولی میں اضافہ ہوگا، ٹیکس چوری کا خاتمہ ہوگا اور معیشت کو مکمل دستاویزی بنانے کا خلاف حاصل ہوگا۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ حکومت نئی کاروباری افراد کو قرضوں تک رسائی یقینی بنانے کے لیے اقدامات کر رہی ہے تاکہ اگلے 6 ماہ میں $1 ارب تک کی براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری لانے میں مدد کی جا سکے۔ اجلاس میں ٹیلی مواصلات کے شعبے میں ہائی سپیڈ انٹرنیٹ اور 5G سروسز کی فراہمی اور اصلاحات کے بارے میں حکمت عملی بھی پیش کی گئی۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے ٹیکس دستاویزات کے بارے میں وفاق اور صوبوں کے درمیان بہتر رابطوں پر زور دیا ہے۔ وہ آج اسلام آباد میں فیڈرل بورڈ آف ریونیو نجکاری ڈویژن کے بارے میں اعلیٰ سطح کے اجلاس کی صدارت کر رہے تھے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ٹیکسوں کا دائرہ کار بڑھانا حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔ انہوں نے تمام متعلقہ اداروں کو ٹیکس اصلاحات کے لیے مل کر کام کرنے کی ہدایت کی۔ انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ خسارے میں چلنے والے سرکاری اداروں کی نجکاری تمام قانونی تقاضے پورے کرتے ہوئے تیزی سے مکمل کرنی چاہیے۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ FBR حکومت کے 9,415 ارب روپے کی ٹیکس وصولی کے ہدف کے حصول کے لیے پرعزم ہے۔ اس کے علاوہ ٹیکس نیٹ بڑھانے کے لیے FBR کا ڈیٹا بیس دوسرے اداروں سے منسلک کیا جا رہا ہے۔ اجلاس کو یہ بھی بتایا گیا کہ نجکاری ڈویژن کارپوریشنوں کی استعداد کار اور خدمات بہتر بنانے کے لیے درست سمت میں گامزن ہے اور اس سلسلے میں نجی شعبے کی اصلاحات سے استفادہ کر رہا ہے۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا ہے کہ حکومت کراچی کی تاجر برادری کے تمام مسائل کا حل یقینی بنائے گی۔ انہوں نے یہ بات آج اسلام آباد میں گورنر سندھ کامران خان ٹسوری سے ملاقات میں کہی۔ گورنر نے وزیر اعظم کو صوبہ سندھ میں امن و امان کی صورتحال اور کراچی میں شہریوں کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ انہوں نے کراچی کے تاجروں اور ایوان صنعت و تجارت کی جانب سے وزیر اعظم کو بجلی کے بلوں کے حوالے سے تجاویز بھی دی۔ وزیر اعظم نے تمام متعلقہ حکام کو ان تجاویز پر تفصیلی مشاورت کرنے اور جلد رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ آج پاک بحریہ کے شہید لیفٹیننٹ کمانڈر حمزہ عابد کی رہائش گاہ پر گئے اور مرحوم کی روح کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی اور مرحوم کے والدین اور سوگوار خاندان کے دیگر افراد سے تعزیت کی۔ ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ پوری قوم ہمارے شہداء کی مقروض ہے۔ بحریہ کے سربراہ ایڈمرل امجد خان نیازی بھی اس موقع پر وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ لیفٹیننٹ کمانڈر حمزہ عابد نے گوادر میں پاک بحریہ کے ہیلی کاپٹر کے حادثے میں جام شہادت نوش کیا تھا۔
वफाकी हुकूमत ने वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की हिदायत के मुताबिक बिजली की चोरी रोकने के लिए मुल्क भर में क्रैकडाउन शुरू करने का फैसला किया है। आज इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर तवानाई मोहम्मद अली ने कहा कि मुल्क में बिजली की 10 तरसीलाती कंपनियां हैं जिन्हें मजमूई तौर पर 589 अरब रुपए का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि हुकूमत ने बिजली शोर के मसले से निपटने के लिए 3 निकाती जामे हिकमत अमली तैयार की है, जिसके तहत जहां चोरी की शरह 15 से 30% होगी वहां टेक्नोलॉजी की मदद ली जाएगी। हम एक इलेक्ट्रिसिटी थेफ्ट कंट्रोल एक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं और उसके अंदर हम जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर मुल्क के अंदर जो है इन्फोर्समेंट का उसको एस्टैब्लिश करेंगे। साथ साथ स्पेशल कोर्ट्स होंगे जिसके अंदर ये जो कंप्लेंट्स हैं और जो सजाएं हैं वो दी जाएंगी। तो इसके ऊपर काम हो रहा है। हमारा टारगेट ये है कि अगले 2 से 3 हफ्ते में इस लॉ को ड्राफ्ट फाइनलाइज करके हम इसको मूव करें और इस ऑर्डिनेंस का और इसको हम अप्रूवल के लिए भेज दें। उन्होंने हुकूमत तरसीली कंपनियों की कारकर्दगी जांचने के लिए सूबाई सतह पर टास्क फोर्स तश्कील देने का फैसला किया है। जिस तरह हुकूमत इस सिलसिले में कानून को बरोकार लाने पर भी हुक्काम कर रही है, जिसके तहत इंसदाद बिजली चोरी एक्ट को इस्तेमाल किया जाएगा। इस मौके पर वज़ीर इत्तलात व नशरियात मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि निगरान हुकूमत का कोई एक वजीर भी मुफ्त बिजली इस्तेमाल नहीं कर रहा। जो मसाइल हैं, लोगों के बढ़े हुए बिल जिससे लोग जायज तौर पर परेशान हैं, उसमें क्या हम कर सकते हैं, और जो पावर सेक्टर का जो बहरान है, जो उसमें इस्लाहात की जरूरत है, उस सिलसिले में हम क्या कर रहे हैं। तो बहुत सारी चीजें हैं जिस पर एक सिलसिलावार एक प्रेस ब्रीफिंग होंगी। एक सवाल के जवाब में वज़ीर तवानाई ने कहा कि हुकूमत नुकसान के मसले पर काबू पाने और कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए डिस्कोस की निजकारी उन्हीं सूबों के सुपुर्द करने समेत कई इक़दाम पर गौर कर रही है। उन्होंने कहा कि वापडा एहलकारों को मुफ्त बिजली के मामले पर भी काम हो रहा है और वज़ीर आज़म ने इस सिलसिले में हिदायत जारी कर दी हैं। उन्होंने कहा कि अबूरी हुकूमत कोई भी मावराए आइन इक़दाम नहीं उठाएगी। हुकूमत ने डॉलर स्मगलिंग, ज़ख़ीरा अंदोज़ी और मुनज़्ज़म जराइम में मुलव्वस अनासिर जिन्होंने कौमी मईशत को नुकसान पहुँचाया उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू की है। गैर कानूनी मुआशी सरगर्मियों में मुलव्वस अनासिर की फहरिस्त पहले ही तैयार हो चुकी है, जिसके मुताबिक बड़े पैमाने पर कार्रवाई शुरू की गई है। उधर एक ट्वीट में निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी ने कहा कि वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की हिदायत पर मुल्क भर में स्मगलरों के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू किया गया है। उन्होंने कहा कि फ्रंटियर कांस्टेबलरी शुमाली बलूचिस्तान ने गुज़श्ता रात अफगानिस्तान चीनी स्मगलिंग की कोशिश कामयाबी से नाकाम बना दी। मनसूबाबंदी और तरक्की के निगरान वज़ीर मोहम्मद समी सईद ने कहा कि अबूरी हुकूमत मुल्क में कारोबार आसान बनाने के मौके फराहम करेगी। उन्होंने ये बात इस्लामाबाद में पाकिस्तान बिजनेस पोर्टल के लिए मुजव्वज़ा कानून पर ज़ैली कमेटी के इजलास की सदारत के दौरान कही। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने इन तजावीज़ पर अमल दरामद के लिए मुतालिका वजारतों को अपना मौसर किरदार अदा करने की हिदायत जारी कर दी हैं। मोहम्मद समी सईद ने कहा कि कारोबार आसान बनाने के लिए रेगुलेटरी इदारों को डिजिटलाइज करना हुकूमत की तरजीहात में शामिल है। सरमायाकारी खुसूसी सहूलत कौंसिल ने कारोबारी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो मुल्क में सरमायाकारी लाने के लिए खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल के सफ़ीर के तौर पर काम करें। इस बात का इजहार आज लाहौर में खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल और ताजर बिरादरी के दरमियान एक खुसूसी नशस्त में किया गया। नशस्त में ज़राअत, लाइव स्टॉक, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मादनियात और तवानाई के शोबों में पाकिस्तान की सलाहियत से इस्तेफादा करने पर तबादला ख्याल किया गया, जिससे मजमूई सरमायाकारी में बेहतरी आएगी। तुर्किया की बहरिया के कमांडर एडमिरल कुमिनेट तोलोगो ने पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी से आज इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात के दौरान बाहमी दिलचस्पी के पेशावराना उमूर, खित्ते की बहरी सलामती की सूरत हाल और दो तरफा बहरी ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। तरबियत, दौरों के तबादलों और बाहमी बहरी मशकों समेत ताउन के मुख्तलिफ शोबों पर भी तवज्जो मरकूज़ की गई। एडमिरल अमजद खान नियाजी ने इलाकाई बहरी सिक्योरिटी गश्त के जरिए खित्ते में बहरी सलामती और अमन यकीनी बनाने के लिए पाक बहरिया के इक़दामात को उजागर किया। मेहमान शख्सियत ने खित्ते में ताउन पर मबनी बहरी सलामती की हिमायत के हवाले से पाक बहरिया की काविशों और अज़्म को सराहा। तुर्क बहरिया के सरबराह ने यादगार शुहदा पर भी फूल चढ़ाए। ये खबरें रेडियो पाकिस्तान से नशर की जा रही हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का 78वां बाज़ाब्ता इजलास न्यूयॉर्क में शुरू हो गया है। जनरल असम्बली के सदर डेनिस
فرینکس نے افتتاحی خطاب سے اجلاس کا باضابطہ آغاز کیا، جس میں رکن ملکوں پر زور دیا گیا کہ وہ نادار طبقات کو بااختیار بنا کر امن قائم کریں۔ اس موقع پر اقوام متحدہ کے ڈپٹی سیکرٹری جنرل نے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریز کی طرف سے پیغام میں کہا کہ مشترکہ اہداف کے حصول کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا تاکہ انسانی حقوق، امن اور پائیدار ترقی کی منزل حاصل کی جا سکے۔ اس سال اجلاس کا عنوان ہے اعتماد کی بحالی اور عالمی یکجہتی، پائیدار ترقی کے اہداف کے لیے امن، ترقی اور خوشحالی سب کے لیے 2030 کے ایجنڈے پر عمل درآمد تیز کرنا۔ اعلیٰ سطح کی عمومی بحث اس مہینے کی 19 تاریخ سے شروع ہوگی۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں عوام نے آج یوم دفاع پاکستان کے موقع پر 1965 کی جنگ کے پاکستانی شہداء کو شاندار خراج عقیدت پیش کیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق مقبوضہ کشمیر کی عوام نے 1965 میں بھارت کے خلاف جنگ میں پاکستانی فوجیوں اور شہریوں کی جانب سے دی گئی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے پاکستان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا۔ آج یوم دفاع پاکستان کے موقع پر کشمیریوں نے مقبوضہ وادی کے مختلف علاقوں میں پاکستانی پرچم لہرائے۔ آزادی پسند تنظیموں کی جانب سے دیواروں، ستونوں اور کھمبوں پر پوسٹرز بھی چسپاں کیے گئے، جن میں حق خود ارادیت کے لیے کشمیریوں کی جدوجہد کی غیر متزلزل حمایت کرنے پر پاکستان کو سراہا گیا۔ بھارتی فوج نے ضلع پونچھ میں ریاستی دہشت گردی کی ایک تازہ کارروائی میں آج 2 نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ ان نوجوانوں کو منڈی کے علاقے میں تلاشی کی کارروائی کے دوران شہید کر دیا گیا۔ بھارتی فوج کے ترجمان نے سری نگر میں ایک بیان میں کہا کہ یہ کارروائی کنٹرول لائن کے قریب بھارتی فوج اور پولیس نے مشترکہ طور پر کی۔ بھارت میں نسلی فسادات کی وجہ سے منی پور ریاست کے 5 اضلاع میں دوبارہ کرفیو لگا دیا گیا ہے۔ جھڑپوں میں اب تک 200 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ روس نے جو جولائی میں معاہدے سے الگ ہو گیا تھا، کہا ہے کہ اس کی زرعی مصنوعات کی برآمدات پر پابندیاں ہٹائے جانے تک وہ معاہدہ دوبارہ شروع کرنے پر غور نہیں کرے گا۔ واشنگٹن میں روسی سفارت خانے نے ایک بیان میں اپنے زرعی برآمدات پر پابندیاں ہٹانے کے لیے بات چیت پر رضامندی ظاہر نہ کرنے پر امریکہ کو مورد الزام ٹھہرایا۔ یہ بیان امریکی محکمہ خارجہ کے اس بیان کے جواب میں سامنے آیا کہ روس کی جانب سے بحیرہ اسود معاہدے سے الگ ہونے سے دنیا بھر میں غذائی عدم تحفظ والے ممالک کو نقصان پہنچا ہے۔ یوکرین کے مشرقی خطے ڈونسٹک میں ایک روسی حملے میں 16 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے ہیں۔ یہ بات یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے ایک بیان میں کہی۔ انہوں نے ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ بھی ظاہر کیا۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ اور اب پیش ہیں کھیلوں کی خبریں۔ لاہور میں ایشیا کپ کرکٹ کے 7ویں میچ میں پاکستان نے بنگلہ دیش کے خلاف 194 رنز کے ہدف کے تعاقب میں اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 24 اوورز میں 105 رنز بنائے اور اس کے 2 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ بنگلہ دیش کی ٹیم پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 38.4 اوورز میں 193 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ بنگلہ دیش کی جانب سے مشفق الرحیم 64 اور شکیب الحسن 53 رنز بنا کر نمایاں بلے باز رہے۔ پاکستان کی جانب سے حارث رؤف نے 4، نسیم شاہ نے 3 جبکہ شاہین شاہ افریدی، فہیم اشرف اور افتخار احمد نے ایک وکٹ حاصل کی۔ پاکستانی کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ نے ٹورنامنٹ جیتنے کے ٹیم کے عزم کو اجاگر کیا ہے۔ ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ پاکستانی ٹیم کارکردگی میں مسلسل بہتری پر توجہ دے رہی ہے اور اب کھلاڑیوں پر اپنی صلاحیتیں بہتر بنانے پر زور دے رہی ہے۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کی تازہ ترین اپ ڈیٹ کے بعد پاکستانی فاسٹ بالروں شاہین شاہ افریدی، حارث رؤف اور نسیم شاہ کی ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ میچز میں درجہ بندی میں بہتری آئی ہے۔ شاہین شاہ افریدی ایشیا کپ کے ابتدائی 2 میچز میں 6 وکٹیں حاصل کر کے 4 درجے بہتری کے بعد مجموعی طور پر 5ویں نمبر پر آ گئے ہیں، جبکہ حارث رؤف 14 درجے بہتری کے بعد 29ویں اور نسیم شاہ 13 درجے بہتری کے بعد 68ویں نمبر پر آ گئے ہیں۔ یہ ان کھلاڑیوں کے اپنے کیریئر کی سب سے بہترین ریٹنگ ہے۔ اور پاکستان کرکٹ بورڈ نے مردوں کے آئندہ 2023-24 ڈومیسٹک سیزن کے 7 ٹورنامنٹوں کا شیڈول جاری کیا، جس میں 2 انڈر-19 ٹورنامنٹ بھی شامل ہیں۔ یہ تھیں کھیلوں کی خبریں اور آپ شامل کرتے ہیں تجارتی خبریں۔ سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن نے لائسنس یافتہ نان بینکنگ فائنانس کمپنی کو شریعہ کمپلائنس سرٹیفکیٹ جاری کیا ہے۔ خریدو اب بیچو بعد میں سروس فراہم کرنے والی اس کمپنی کو یہ سرٹیفکیٹ شریعت کے اصول کے تحت جاری کیا گیا ہے، جس میں فروخت کے وقت شرح منافع شامل ہوگی۔ پاک افغان تجارتی نمائش کے سلسلے میں ایک اجلاس پشاور میں منعقد ہوا، جس کا مقصد پاکستان اور افغانستان کی تاجر برادری کو ایک دوسرے کے قریب لانا ہے۔ اجلاس میں افغان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری
मिनिस्ट्री के अहदेदारों के अलावा पाकिस्तान के ईवान हाई सनत और तिजारत की फेडरेशन के नायब सदर, दीगर अहदेदारान और ताजर बिरादरी के नुमाइंदों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज तेज़ी का रुझान देखा गया। KSE 100 इंडेक्स 316 पॉइंट्स के इजाफे के बाद मार्केट के अख्ताम पर 45,807 पॉइंट्स पर बंद हुआ। मजमूई तिजारती हजम 139.70 मिलियन से ज़ायद हिस्से रिकॉर्ड किया गया। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपये और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला ये रही है। अमरीकी डॉलर कीमत ख़रीद 306 रुपये 48 पैसे और कीमत फ़रोख्त 306 रुपये 98 पैसे। पाउंड स्टर्लिंग कीमत ख़रीद 384 रुपये 58 पैसे और कीमत फ़रोख्त 385 रुपये 23 पैसे। यूरो कीमत ख़रीद 328 रुपये 88 पैसे और कीमत फ़रोख्त 329 रुपये 48 पैसे। सऊदी रियाल कीमत ख़रीद 81 रुपये 59 पैसे और कीमत फ़रोख्त 81 रुपये 84 पैसे। UAE दिरहम कीमत ख़रीद 83 रुपये 43 पैसे और कीमत फ़रोख्त 83 रुपये 58 पैसे। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 1,90,586 रुपये रही। ये थी तिजारती खबरें और अब चलते हैं फन की दुनिया में। कौमी वर्से और सकाफ़त के निगरान वफाकी वज़ीर जमाल शाह ने यकीन दिलाया है कि कौमी वर्सा सकाफ़त डिवीज़न मुल्क के मकामी लोक वर्से को फ़रोग़ देगा। इस्लामाबाद में लोक वर्सा म्यूज़ियम में सिनेमा साइन बोर्ड पेंटर्स की जानिब से काम की नुमाइश के उन्वान से 3 रोज़ा तकरीब के अख्तामी इजलास से खिताब करते हुए निगरान वज़ीर ने कहा कि सकाफ़त डिवीज़न दम तोड़ते रिवायती हुनर और तख्लीकी काम को दस्तावेज़ी बनाकर महफूज करने का मनसूबा तैयार कर रही है। लोक वर्सा ने यौम दिफा पाकिस्तान के सिलसिले में सिनेमा बोर्ड पेंटिंग की सकाफ़ती नुमाइश का इनेकाद किया, जिसमें मुल्क भर से मशहूर पेंटर्स ने शिरकत की। और पाकिस्तान आर्ट काउंसिल कराची के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान थिएटर फेस्टिवल कराची में जुमे से शुरू होगा। 1 माह जारी रहने वाले फेस्टिवल में मुख्तलिफ ज़बानों में 45 थिएटर शो पेश किए जाएंगे। और अब चलते हैं साइंस की दुनिया में। नासा और दीगर इदारे पहली मरतबा खला से ज़मीन और ज़मीन से खला तक मवासलात के लिए लेज़र कम्युनिकेशन सिस्टम की आजमाइश करेंगे, जो अपनी नौइयत का एक अनोखा तजर्बा भी होगा। तवक्को है कि LUMT लेज़र सिस्टम की आजमाइश इसी बरस की जाएगी और इसे बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन पर नस्ब किया जाएगा। इसकी जसामत एक फ्रिज के बराबर है, जो एक मुनासिब इंटरनेट कनेक्शन की रफ्तार से ज़मीन पर इत्तलात रवाना करेगी। एलन मस्क की स्पेस एक्स कंपनी के रॉकेट से पूरा निज़ाम ISS तक रवाना किया जाएगा, जो 2 तरफ़ा लेज़र राब्ते का एक जदीद निज़ाम है। साइंसदानों ने दावा किया है कि उन्होंने नेपच्यून के पीछे क्यूपर पट्टी में ज़मीन के हजम का एक सैयारा दरियाफ्त किया है और ये पिछले अंदाज़ों से हजम में बड़ा है। और अब मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं माहिर मौसमियात इमरान अहमद सिद्दीकी से। आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत। आज नुकुंडी में ज़्यादा से ज़्यादा 42 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि बहावलपुर, भक्कर, दालबंदीन, डेरा इस्माइल खान, जोहराबाद और सिबी में 41 डिग्री सेंटीग्रेड दर्जा हरारत रिकॉर्ड किया गया। आज इस्लामाबाद में ज़्यादा से ज़्यादा 35 डिग्री रहा, जबकि मरी में 25, लाहौर में 37, कराची में 35, पेशावर में 38, कोयटा में 35, मुजफ्फराबाद में 37, गिलगित में 31 और श्रीनगर में 31 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क, जबकि मैदानी इलाकों में मरतूब रहेगा। और अब खबरनामा ख़त्म करने से पहले अहम खबरों का खुलासा एक बार फिर। यौम दिफा व शुहदा आज इस अज़्म की तजदीद के साथ मनाया गया कि तमाम ख़तरात के ख़िलाफ़ मादरे वतन का दिफा किया जाएगा। आज मुल्क भर में GHQ और आर्मी फॉर्मेशन में शुहदा की यादगारों पर फूल चढ़ाने की तक़रीबात हुई। वज़ीर आज़म ने आज इस्लामाबाद में यादगार शुहदा पर फूल चढ़ाए और मुसल्लह अफ़वाज के बहादुर फ़ौजियों को खिराज अक़ीदत पेश किया। अनवारुल हक काकड़ ने मुल्क में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी शोबे के फ़रोग़ और उसकी बरामदाद में इजाफे के लिए जामे हिकमत अमली वज़ा करने की हिदायत की है। हुकूमत ने बिजली चोरी पर काबू पाने के लिए मुल्क भर में भरपूर कार्रवाई शुरू करने का फ़ैसला किया है। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल ने ताजर बिरादरी पर जोर दिया है कि वो मुल्क में सरमायाकारी राग़िब करने के लिए कौंसिल के सफ़ीर का किरदार अदा करे। भारत की गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में अवाम ने 1965 की जंग के शुहदा और गाजियों को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए पाकिस्तान के साथ मुकम्मल इजहार यकजहती किया है। एशिया कप क्रिकेट के 7वें मैच में पाकिस्तान बांग्लादेश के खिलाफ 194 रन के हदफ का ताक़ुब कर रहा है। खबरनामा आपने सुना। पैनल इंजीनियर थे अजहर मुगल।
سپروائزر شعبہ اردو شبنم بٹ، مدیر ہوم ڈیسک اطہر رسول، مدیر فورن ڈیسک فریحہ حسن، مدیر اعلیٰ رانا غلام مصطفیٰ، نگران اعلیٰ نصیر اللہ نجم۔ پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk، اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ سمینہ وقار اور عبد القدیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔